السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرے تمام سننے والوں کو میں اپنے چینل پہ ویلکم کرتا ہوں، اور میں آج آپ کے لیے ایک چھوٹی سی اور فائدہ مند ویڈیو لے کے آیا ہوں۔ اس میں آپ کو بتاؤں گا کھانسی زکام کے لیے کون سی میڈیسنز اور کون سی چیز استعمال کرنی ہے، جو آپ ہے کہ 1-2 دن میں آپ انشاءاللہ تعالیٰ ٹھیک ہو جائیں گے۔ اس کے لیے میں آپ کو سیرپ دکھا رہا ہوں کہ یہ سیرپ ہے کہ آپ اور سے دیکھ لیں کہ کلیئر نظر نہیں آ رہا، لیکن دیکھیں آ گیا۔ یہ کلیئر آ گیا۔ اب یہ سیرپ استعمال کریں تو انشاءاللہ تعالی 2 دن میں آپ کی کھانسی ٹھیک ہو جائے گی۔ بہت شکریہ۔ ویڈیو کو مکمل دیکھیں اور اپنے دوستوں کو لائک اور فالو کرنے کا مشورہ بھی دیں۔ بہت شکریہ۔